اور میں درخواست گزار ہوں جناب برقی ڈاکٹر احمد علی برقی آدمی سے کیا اپنا کلام کر دیں، کیونکہ مجھے پتا ہے آپ کو جلدی پڑھوانا جو ہے وہ آپ کے لیے باعث سے مسرت ہوتا ہے. شکریہ شکریہ. نوازش. یہ تدتری غزل ہے، ابھی ابھی لکھی ہے. ابھی ایک فلبندی مشاعرہ چل رہا ہے نسرین سید کے جو ہے مصر طرح پر، تو جسٹ ابھی ابھی جو ہے فارغ ہوا لکھ کے. اچھا اچھا. ابھی تعلیم بھی نہیں کی. ان کا مصر طرح ہے نسرین سید کا. برقی بھائی میں آپ کو بڑا کر رہا ہوں اور خود باہر. جی جی. نسرین سید کا مصر طرح ہے، راستے کر دیے جدا کس نے، راستے کر دیے جدا کس نے. اچھا راستے کر دیے، راستے کر دیے جدا کس نے. رنج غم مجھ کو یہ دیا کس نے، رنج غم مجھ کو یہ دیا کس نے، جو سہا میں نے وہ سہا کس نے، جو سہا میں نے وہ سہا کس نے، مبتلا کر کے عشق میں اپنے، مبتلا کر کے عشق میں اپنے، کر لیا قطع رابطہ کس نے، کر لیا قطع رابطہ کس نے. پیشکش تم نے کی تھی خود اس کی، پیشکش تم نے کی تھی خود اس کی، تم سے کی عرض مدعا کس نے، تم سے کی عرض مدعا کس نے، جس کو تم ہو چراغپا سن کر، جس کو تم ہو چراغپا سن کر، تم سے یہ آ کے کہہ دیا کس نے، تم سے یہ آ کے کہہ دیا کس نے. تضمین سماعت فرمائے. راہ میں ساتھ چلنے والوں کے، راہ میں ساتھ چلنے والوں کے، راستے کر دیے جدا کس نے، راہ میں ساتھ چلنے والوں کے. شکریہ. راستے کر دیے جدا کس نے، تھے جو ایک دوسرے کے شہدائی، تھے جو ایک دوسرے کے شہدائی، کر دیا ان کو جا بجا کس نے، کر دیا ان کو جا بجا کس نے، شہدائی کر دیا ان کو جا بجا کس نے. تم نہیں تھے تو کون تھا آخر، تم نہیں تھے تو کون تھا آخر، کر دیا حشر یہ پپا کس نے، کر دیا حشر یہ پپا کس نے. پپا کس نے وہ جو ہر حال میں تمہارا تھا، وہ جو ہر حال میں تمہارا تھا، ساتھ کی اس نے یہ دبا کس، ساتھ کی اس کے یہ دبا کس نے، ساتھ کی اس کے یہ دگا کس نے، اپنے پیہم چلا کے تیرے نظر، اپنے پیہم چلا کے تیرے نظر، رحم دل کر دیا ہرا کس نے، رحم دل کر دیا ہرا کس نے، اپنے پیہم چلا کے تیرے نظر، رحم دل کر دیا ہرا کس نے. جا بلب سن کے جس کو ہے برقی، جا بلب سن کے جس کو ہے برقی، کہہ دیا اس کو بے وفا کس نے، کہہ دیا اس کو بے وفا کس نے، رنج غم مجھ کو یہ دیا کس نے، جو سہا میں نے وہ سہا کس نے، مطلع کر کے عشق میں اپنے، کہہ لیا تھا وہ دگا کس نے والا شعر آپ کا صحیح نہیں پہنچا ہے، وہ دوبارہ پڑھتا. وہ جو ہر حال میں تمہارا تھا، وہ جو ہر حال میں تمہارا تھا، ساتھ کی اس کے یہ دگا کس نے، ڈاکٹر صاحب چونکہ آپ دانت کے لیے کوئی وقفہ نہیں دیتے ہیں، اس لیے غزل کے خاتمے پر ہر ایک شعر پر فردن فردن دانت. بہت عمدہ اور بہت ہی خوبصورت غزل پیش کی.